بلند شہری صاحب کا نام یا کلام ہے پہلا شعر سماعت فرمائے اور تھوڑی سی محبت فرما کے جا کے میرے ساتھ بلند آواز سے پڑھیے گا میں کیا بتاؤں تمنا زندگی کیا ہے میں کیا بتاؤں زندگی کیا ہے میں کیا بتاؤں تمنا زندگی کیا ہے حضور آپ سلامت صدقت جان کا محتاج میں نہیں ساتھی تیری نگاہ سلامت مجھے کبھی کیا ہے حضور آپ سلامت تو زندگی کیا ہے دل سے کہ خوب سے کوئی خوب قریب نظر آئے بس حضور آپ سلام دے تو پھر کبھی کعبہ
جہاں نہ ہونا اور نہ ہونا عین ہونا ہے، جس سے کچھ ہونا ہے وہ خاک کے در جانا ہو جائے اور کہے حضور کہ راز ہستی راز ہے جب تک کوئی محرم نہ ہو۔ ارے کھل گیا جس دم تو محرم کے سوا کچھ بھی نہ تھا، حضور آپ سلامت تو مل کبھی، کیونکہ جستجو یار میں اس طرح جاتی دیوانہ میں۔ ارے وہ یہی موجود ہے اور ڈھونڈتا پھرتا ہوں میں، حضور آپ سلامت تو پھر کبھی کیا۔ 112 تک نام میرے ہاتھوں میں آیا، 100 بار آپ کا دامن میرے ہاتھوں میں آیا۔ ارے جب کھلی آنکھ دیکھا تو اپنا ہی گرے تھا، حضور آپ سلامت تو پھر کبھی۔ مجھ سے میرے ساتھ پڑھیے کہ میری نماز یہی ہے کہ دیکھتا ہوں تجھے، میری نماز یہی ہے کہ دیکھتا ہوں تجھے، میری نماز